बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ जी सब खैरियत से होंगे। तो एक नए व्लॉग के साथ फिर से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ जी। और कल मैंने व्लॉग का एंड किया था कि मैं बनाने लगी थी खाना बच्चों के लिए। बेटे ने और उसके फ्रेंड्स ने और कज़न्स ने जाना था लॉन्ग टूर पे। तो मैंने उनको कहा था कि आप घर से खाना खा के जाइएगा। तो यहाँ पे मैं किचन में आई थी खाने की तैयारी के लिए, लेकिन बेटा बाहर गया हुआ था तो वहाँ से वो ले आया था गोलगप्पे। और साथ ही जो है ना हस्बैंड के जो है ना भांजे हैं वो आए थे मिलने, हस्बैंड का पता लेने भी आए थे, मिलने भी आए थे, काफ़ी दिनों से उन्होंने चक्कर नहीं लगाया था। तो फिर जो है ना बेटे को और उनको जो है ना ये मैंने दे दिए थे कि चलें जी आप लोग ये खाएं। और उन्होंने बैठ के फिर खाए हैं। मैंने एक टेस्ट किया था इसमें से। वैसे भी मुझे पसंद है लेकिन मैं थोड़ा अवॉइड करती हूँ क्योंकि मुझे खट्टे से थोड़ी एलर्जी है, गला मेरा फ़ौरन ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पे बैठ के मैंने उनके साथ जो है 1 या 2 शायद टेस्ट कर लिए थे। ख़ैर जी यहाँ पे उन्होंने ये सारे वो कहते हैं ना दाने-दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम। मैं रखना चाह रही थी कि बेटी के लिए, छोटी बेटी को बहुत पसंद है इंतहा के। वो तो यहाँ तक वो कहती होती है कि मुझे आप ना खाना ना दिया करें 3 टाइम जो है ना, बस मुझे गोलगप्पे दे दिया करें। ख़ैर यहाँ पे इन्होंने बेटे ने और दूसरा भी बेटा ही है जी भांजा, वो उन्होंने खा लिए थे। लेकिन वो कह रहे थे कि हम ना और लेके आते हैं आप लोगों के लिए भी। तो फिर वो बाहर चले गए थे और दोबारा से जो जाके ना वो और ले आए थे बेटी के लिए। फिर मैंने वो खुद भी खा लिए थे। और यहाँ पे जी वो ले आए थे, साथ मैंने खाना बनाना शुरू कर दिया था, बल्कि यहाँ पे अभी लेने गए हुए हैं शायद। खैर जी यहाँ पे मैं बनाने लगी थी चिकन पुलाव। जो बेटे ने कहा था कि सिर्फ आप जो है ना राइस बना दें साथ, और कुछ नहीं आपने बनाना, साथ रायता बना दीजिएगा। और यहाँ पे मैंने ये पतीली धो के तो रखी थी और ऑयल डाला है, तो वो अंदर पानी था शायद, तो बहुत सारे जो है ना घी के छींटे मेरे ऊपर जब मैं प्याज काट के अंदर डाल रही थी ना, तो वो बहुत ज़्यादा छींटे पड़े हैं। खैर ये एहतियात मुझे करनी चाहिए थी। खैर जी यहाँ पे प्याज को मैंने कर लिया ब्राउन और फिर उसमें मैंने डाल दिया है साबुत गरम मसाला सारा, और साथ में लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के और थोड़ी सी कुटी हुई मिर्चें डाल के तो चिकन को डाल के तो इसको मैंने अच्छे से भून लिया था यहाँ पे। और ये जब 3-4 मिनट तक इसको मैं भूनने के बाद जो है फिर इसमें मैंने जो है ना टमाटर काट के डाल दिए थे। यहाँ पे मैं थोड़ा मुझे लेट हो रही थी क्योंकि वो बच्चे आ रहे थे गांव से, तो वो बस पहुंचने ही वाले थे और 10 बजे उन्होंने निकलना था और यहाँ पे तकरीबन 8:30 का टाइम हो चुका है। तो मुझे था कि जो ये है कि वो आएँ और खाना रेडी हो, तो इसलिए मैं साथ-साथ ही जल्दी-जल्दी जो है ना चीज़ें काट के डाल रही हूँ। अलग से जो है उसकी कोई मैंने तैयारी नहीं की थी कि मैं पहले कटिंग करके सारी चीज़ें रखूँ। क्योंकि मैंने जल्दी में बनाने थे, तो जैसे आम रूटीन में मैं खाना बनाती हूँ, मैं वैसे ही साथ-साथ हर चीज़ जो है ना उसके अंदर ऐड कर दी थी। खैर जी टमाटर जैसे ही नरम हुए थे, तो मैंने 3-4 चम्मच जो है दही के डाल दिए थे और एक मैंने बिरयानी मसाला जो है घर में बना के रखा हुआ है, 1 चम्मच मैंने उसका डाल दिया था, थोड़ा-सा जो है ना इसमें फ्लेवर आ जाए। और साथ-साथ जो है ये वो लेकर आया था भांजा जो है दोबारा से गोलगप्पे, ये भी बड़े मज़े के थे। इसके साथ 3-4 किस्म की जो थी ना चटनियाँ थी, तो काफ़ी टेस्टी थे। तो ये मैं साथ-साथ राइस बना रही थी, साथ-साथ जो है ना चस्के कर रही थी, यहाँ पे बैठ खड़े होके खा रही थी और उतनी देर में बेटी आ गई थी अकेडमी से और उस समय मैंने कहा कि खा लें। तो वो यहाँ पे शिकवा कर रही थी कि मेरे लिए बस आपने इतने ही छोड़े हैं, इनसे इतने से मेरा क्या बनना है। तो मैंने कहा खैर है कि आपने टेस्ट ही करने हैं, आप खा लें उसके बाद खाना खा लेना। तो कह रही थी नहीं कि मुझे आप अभी इसी वक़्त जो है ना घर पे और बना के दें, बाकी सारा मटीरियल है। तो मैंने कहा बेटा इतनी जल्दी तो नहीं बन सकते हैं। खैर जी वो यहाँ पे इतने थोड़े से गोलगप्पों से खुश नहीं थी कि ये मेरे लिए बहुत थोड़े हैं। लेकिन मैंने उससे प्रॉमिस किया है कि मैं 1-2 दिन के अंदर-अंदर ये जो है ना आपको इंशाल्लाह ज़रूर जो है गोलगप्पे घर पे बना के दूँगी, आप पेट भर के खा लेना। तो यहाँ पे चावलों में मैंने पानी डाल दिया हुआ था और उबलने के पानी के उबलने का इंतज़ार कर रही थी। और बच्चों की कॉल आई थी, वो मतलब कज़न की, उसके बेटे के कज़न की, जेठ के बेटे की, कि हम लोग जो है ना स्टॉप पे पहुँच गए हैं तो वहाँ से आके हमें ले जाएँ। तो बेटा गया हुआ था लेने और मुझे ये था कि उनके आने से पहले जो है ना चावल जल्दी से रेडी हो जाएँ। बच्चे जो हैं पहुंच चुके थे यहाँ पे और मेरे जो हैं चावल वो भी पक चुके थे। यहाँ पे 1-2 मिनट उनको आए हुए हुए हैं यहाँ पे। तो खैर जो गरम-गरम उनको चावल जो हैं खाना जो है उनको पेश कर दिया था। बेटे ने सिर्फ राइस बनाने को कहा था और साथ रायता बनाने को कहा था। ज़्यादा कुछ मैंने बनाया भी नहीं था। वो कह रहे थे हमने खाना भी नहीं है, बल्कि ये खाना भी नहीं खा रहे थे। तो मैंने ही ज़बरदस्ती ने कहा कि नहीं आप ना खाना खा के जाएँ। तो खाना खाते साथ ही वो निकल गए थे यहाँ से। खाना खा के जब फ़ारिग हुए हैं तो 9:30 का टाइम था, 10 बजे उनकी बस निकलनी थी। तो उन्होंने स्टॉप पे भी पहुँचना था।
تو اس لیے پھر جو ہے نا وہ جلدی جلدی کھانا کھا کے ہی تو کھاتے ساتھ ہی یہاں سے وہ چلے گئے ہیں. بس یہ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے. لمبے سفر پہ جا رہے ہیں، بس دل ہر وقت جو ہے وہ ڈرتا رہتا ہے. حالانکہ وہ کہتے ہیں کہ ماما اب ہم بڑے ہو گئے ہیں تو آپ ہمیں مطلب اجازت دیں آنے جانے کی، لیکن وہ ماں باپ کے لیے تو بچے ہی رہتے ہیں. جی فی امان اللہ. اللہ پاک ان کی حفاظت فرمائے، اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین. تو یہ بیٹے کے ہی جو باس ہیں وہ بھی اپنی فیملی کے ساتھ جو ہیں وہ بھی ٹور پہ نکلے ہوئے ہیں. تو ان کی یہ کیٹ تھی تو انہوں نے ہمارے گھر بھیج دی کہ یہ 2-3 دن کے لیے جو ہے نا آپ رکھ لیں اس کو. لیکن یہ اتنی خطرناک، اتنی یہ ڈینجرس ہے کہ اس کو تو دیکھیں آگے سے عجیب عجیب سی آوازیں نکالتی ہے اور یہ تو پڑتی ہے گلے کو. اور میں تو اتنا خوفزدہ ہو گئی تھی اس کو دیکھ کے کہ یہ تو ہمارے جو یہ چھوٹے چھوٹے بیچارے معصوم سے کٹنس ہیں تو یہ تو ان کو ویسے ہی مار دے گی. خیر جی فی الحال کے لیے تو اسے یہ ایسا کیا ہے کہ باہر ایک دفعہ چھوڑا ہے اس کو. وہ نکل ہی نہیں رہی تھی کیج سے تو اس کو اس کا ڈور کھول کے اس کو باہر چھوڑ دیا اور اس کو اندر روم میں بند کر لیا. اب ساری رات یہ روم میں رہیں گے. ان کی تمام جتنی بھی چیزیں تھیں وہ اندر کمرے میں رکھ لی تھیں. اور دیکھتے ہیں صبح اب کیا کرنا ہے، کیا اس کے ساتھ سین ہے. خیر اور یہ یہاں پہ جی بیٹی جو ہے وہ کر رہی تھی کوئی ڈرائنگ ورک کر رہی تھی تو اور یہ اس کے ساتھ جو ہے یہاں پہ مستیاں کر رہے تھے، اس کو کرنے نہیں دے رہے تھے. موج مستیوں میں لگے ہوئے تھے. یہ ہمارے بچے تو اتنے معصوم ہیں لیکن وہ تو بہت مطلب خطرناک بلی ہے، بہت ڈراؤنی بلی ہے. چلیں جی یہاں پہ ہے آج صبح مارننگ کا ٹائم ہے. صبح صبح آج فرائیڈے ہے، جمعہ کا دن ہے، ایک مبارک دن ہے. اللہ تعالیٰ یہ سب کے لیے مبارک کرے. آمین. اور موسم بھی بڑا خوشگوار ہوا ہے. اور یہ اوپر والے پورشن کی جو بالکنی ہے اس میں دیکھ رہی تھی یہاں پہ پودے بہت بڑے بڑے ہو گئے ہیں. یہ تو درخت ہی بن گئے ہیں پورے. اور باہر سے ان کا ویو اتنا اچھا آتا ہے. باہر جب آپ آتے ہیں تو گھر کا فرنٹ میں دیکھتی ہوں نا تو اتنے یہ اچھے لگ رہے ہوتے پودے. اوپر چھت پہ بھی ایک پودے رکھا ہوا وہ بھی اتنا بڑا ہو گیا اور وہ ایسے لگتا ہے جیسے چھت پہ جو ہے نا درخت لگا ہوتا ہے. یہ بہت زیادہ جو ہے نا اچھا ویو پیش کرتے ہیں باہر سے. خیر میں نکالنے لگی تھی یہاں پہ اپنے کپڑے. جمعہ تھا اور جمعے کے لیے جو ہے اپنا ڈریس نکالنے لگی تھی. تو یہ میں نے نا سارے جتنے بھی ریشمی دوپٹے ہوتے ہیں یہ اسپیئر دوپٹے ہیں ان کے ساتھ جو سوٹ ہوتے ہیں لان کے، وہ 1-2 سیزن نکالتے ہیں خراب ہو جاتے ہیں اور یہ دوپٹے بچ جاتے ہیں. تو ان کو میں نے ہینگ کر کے رکھا ہوا تھا اور یہ ریشمی ہونے کی وجہ سے نا یہ اگر آپ ایک بٹا اندر سے نکالو نا تو وہ 2-3 نیچے گر جاتے ہیں. خیر میں نے کہا پہلے میں ان کا ذرا بندوبست کر لوں. تو یہاں پہ میں نے سارے دوپٹے نکال کے جتنے بھی تھے نا ہینگ کے اندر اس طرح سے نوٹ ڈال کے اس میں تو اس کو جو ہے نا ہینگ کر دیا تھا تاکہ یہ جو ہے نا گرے نہیں نیچے. تو یہ اکثر یہ جو بچ جاتے ہیں ان کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ کبھی ہم جو ہے نا گھر میں عام پہننے کے لیے 2 پیس سوٹ لے آتے ہیں دوپٹے کے ساتھ نہیں ہوتا ہے. تو یہ بہت سارے دوپٹے اس طرح سے بچے ہوئے ہوتے ہیں جو کہ میچ ہو جاتے ہیں ان کے ساتھ، کیونکہ گھر میں تو چل جاتی ہے نا یہ چیز. تو یہ میں نے سارے جو ایک ہی ہینگر میں ڈال کے ان کو اس طرح سے نوٹ ڈال کے تو ہینگ کر دیے تھے. اب یہ کہیں بھی جو ہے نا نہیں جائیں گے اور بار بار جب گر جاتے تھے الماری میں اس طرح یہ گریں گے نہیں. اور میں جب تک کر رہی ہوں ان کو ہینگ اور یہ کام کر رہی ہوں آپ سب سے گزارش ہے کہ جلدی جلدی سے میرے چینل کو جو ہے سبسکرائب کر دیں اور ایک لائک کا بٹن ضرور پریس کر دیا کریں اور ایک اچھا سا کمنٹ ضرور کر دیا کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ میری ویڈیو دیکھنے سے ہو سکتا ہے کہ بہت سی چیزیں جو ہیں آپ کی سمجھ میں آ جائیں، آپ کو اچھی لگیں اور آپ کو سیکھنے کو کچھ ملے. جیسے بھی یہ میں کر رہی ہوں ہو سکتا ہے بہت سی لیڈیز پہلے اس طرح کرتی ہوں اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو انسان دوسروں سے سیکھتا ہے. آپ اگر میری ویڈیو میں دیکھتے ہیں کہ کوئی چیز میں غلط کر رہی ہوں تو آپ مجھے کمنٹس کے ذریعے جو بتا سکتے ہیں کہ یہ چیز ایسے نہیں ایسے کرنی چاہیے، کیونکہ کوئی بھی انسان جو ہے وہ پرفیکٹ تو ہوتا نہیں ہے اور یہ سیکھنے سکھانے کا عمل تو انسان کی پوری زندگی میں جو ہے یہ چلتا رہتا ہے. تو خیر جی یہاں پہ میں نکال رہی تھی اپنے لیے کپڑے اور پہلے میں نے یہ آف وائٹ امبرائڈری والا میں نے کہا چلیے یہ پہن لیتی ہوں لائٹ کلر میں. پھر میں نے کہا نہیں یہ جو ہے نا امبرائڈری ہے، گرمی ہے تو یہ مجھے نا تھوڑا میں اوائڈ کرتی ہوں. بنا تو لیتی ہوں 1-2 بن جاتے ہیں لیکن پہننے نہیں جاتے ہیں گرمی میں. خیر بعد میں جو ہے میں نے وائٹ سوٹ کا یہ سلیکٹ کیا کہ جمعہ ہے، جمعہ کی مناسبت سے جس طرح سے مرد حضرات جو ہے وائٹ پہننا پریفر کرتے ہیں تو میں بھی جو ہے نا وائٹ سوٹ آج پہنتی ہوں. اور پھر اس کے ساتھ ہی جو ہے میں نے انہیں دوپٹوں میں سے ایک دوپٹہ بھی جو ہے میچ کر کے نکال لیا تھا جو ملٹی کلر کا تھا، کیونکہ میں نے سوٹ پہ جو ہے ملٹی کلر کے یہ ڈیزائننگ کی ہوئی ہے تو یہ اس کے ساتھ کوئی بھی ملٹی کلر کا دوپٹہ جو تو وہ چل جانا تھا. ایک اس کے اندر بھی میں نے ویسے سوٹ کے اندر بھی ایک ہینگ کیا ہوا تھا، وہ مجھے پتہ نہیں چلا تھا، وہ بعد میں نے نکالا، وہ بھی بہت اچھے سے میچ ہو رہا تھا یہ والا جو دوپٹہ ہے اور دوسرا بھی میچ ہو رہا تھا. مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی اس کے ساتھ کون سا دوپٹہ لوں. خیر میں نے جو ہے نا وہ جو پہلے نکالا تھا نا اس کو میں نے سلیکٹ کر لیا کہ یہ والا لے لیتی ہوں. یہ بھی سوٹ جو تھا یہ میں بیٹوں کے سوٹ سٹچ کرنے کے لیے دیے تھے، اکٹھا ان کا لیا تھا کپڑا تو اس میں سے کافی جو ہے نا کپڑا بچ کے گھر آ گیا تھا، ٹیلر نے دے دیا تھا. تو اسی کا جو ہے نا میں نے یہ ڈیزائننگ کر کے تو یہ میں نے اپنا بنا لیا.
اور یہاں پہ میں کر رہی ہوں جی آئرن، اپنے کپڑوں کو استری کر رہی ہوں، اور اس کے بعد جو ہے جمعے کی تیاری کریں گے۔ اور یہی تھی میری آج کی ویڈیو، آپ کو پسند آئے تو ضرور لائک شیئر کیجیے گا، اور جی اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، ہم سب کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، میں بھی آپ سب کو اپنی دعا میں یاد رکھوں گی جی۔ ملتے ہیں دوبارہ سے ایک نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا جی، اللہ حافظ۔